اللهم سلمني من رمضان، اللهم سلمني من رمضان، وسلم رمضان لي وسلمه من ما
کتنے لوگوں نے قرآن پورا پڑھا، سچا مومن تو جنت کی سیڑھی چڑھا، جس نے جتنی عبادت کی اللہ کی اتنا آگے بڑھا. الوداع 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 الوداع، ماہ رمضان چلا. الوداع الوداع، ہم تو مصروف دنیا کے کاموں میں ہیں، پھر بھی ہم ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام، هي حتى مطلع الفجر. کیا ہے ليلة القدر، کیا ہے اس کی فضیلت؟ یہ وہی ليلة القدر ہے جس میں اللہ نے قرآن نازل فرمایا. کیسی ہے یہ، کیا اس کی عظمت، کیا اس کی فضیلت ہے؟ اللہ اکبر، ہزار راتوں سے بڑھ کر ہے. اور اس میں کیا ہوتا ہے؟ فرشتوں پر نزول ہوتا ہے. فرشتے تو آتے بھی ہیں لیکن روح الامین بھی آتے ہیں. کب تک ہے؟ اللہ وہ ختم نہیں ہوتی ہے، طلوع فجر تک اللہ کی رحمتیں چھما چھم برستی رہتی ہے. بندوں آ جاؤ اپنے رب کی طرف اور منا لو اس کو، وہ مان گیا تو انشاءاللہ دنیا بھی سمجھ جائے گی اور آخرت بھی سمجھ جائے گی. اللہ تعالیٰ ہم سب پر اپنا کرم خاص فرمائے، ہم سب پر اپنے محبوب کے نالے میں پاک حسد کے وتوسل سے خاص کرم فرما کر اس مغفرت والے اشعر جہنم سے آزادی والے اشعر ہم سب کو جہنم سے آزاد فرمائے. کہنے اور سننے میں اگر کوئی غلطی یا خامی ہوئی ہو رب تبارک و تعالیٰ اپنے حبیب کے نالے نے پاک کے سب کے توسل سے معاف فرما. استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ رب من كل ذنب واتوب الیہ واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.